الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم اقامت سنو تو نماز کی طرف پیدل چل کر جاؤ اور سکون اور وقار کا مظاہرہ کرو اور جلد بازی مت کرو، تو نماز کا جو حصہ تم پالو اس کو پڑھ لو اور جو رہ جائے اسے مکمل کر لو۔